बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है नसाब। नसाब हम हर काम करने से पहले जो भी मंसूबा बंदी करते हैं, इसकी मिसाल मैं आपको एक खेल की देती हूँ। जैसे हम खेलने से पहले खेल के मैदान के बारे में हम जानते हैं कि भाई कैसा होना चाहिए, खिलाड़ियों के बारे में कि कौन कौन खेलेगा, खेल कब शुरू होगा, उसका इख्तिताम कब होगा, कौन सा खिलाड़ी किस पोजीशन पे खेलेगा, इन सब चीज़ों की हम पहले से मंसूबाबंदी करते हैं। इसी तरह इल्म को तलबा तक मुंतकिल करने के लिए जो भी हम मंसूबाबंदी की जाती है कि कौन सी जमात के तालिब इल्म को क्या पढ़ाना है, पढ़ाने का दौरानिया कितना होगा, यानी कि उसको हमने कितने वक्त में हमने उसको ख़त्म करना है, फिर पढ़ाने के लिए क्या तरीक़ेकार इख्तियार होगा, ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब बातें जो हैं नसाब के ज़ुमरे में आती हैं। नसाब में हर वो चीज़ शामिल होती है जो मदरसा, तलबा और असातिज़ा सरंजाम देते हैं। नसाब के बग़ैर तालीम का तसव्वुर अधूरा रह जाता है। नसाब को अगर हम तालीमी अमल से ख़ारिज कर दें तो पूरा तालीमी ढांचा ही मुनहदिम हो जाता है। यानी कि जिस तरह इमारत एक कायम होती है और इस इमारत के बनाने में पहले ढांचा बनता है, तो अगर हम नसाब को तालीम के इमारत से निकाल देते हैं तो वो ढांचा बाकी नहीं रहता। फिर नसाब तलबा में अलूम का फ़हम पैदा करता है और नसाब के ज़रिए ही तलबा की ज़हनी, माशरती, जज्बाती, जिस्मानी तरक्की का भी एहतमाम किया जाता है। नसाब तालीमी मकासद के हसूल का ज़रिया है। तालीमी मकासद हर मुल्क, हर माशरा जो है वो कायम करता है और उन मकासद को हासिल करने के लिए नसाब को ही मुकर्रर किया जाता है। नसाब में माहिरीन तालीम ने 4 अज्जा बयान किए हैं: मकासद नसाब, तदरीसी मवाद, तदरीसी हिकमत अमली और जायज़ा। तदरीसी मवाद का जो पिछला लेक्चर था वो मैं आपको दे चुकी हूँ। आज जो हमारा लेक्चर है वो है तदरीसी हिकमत अमली, टीचिंग मेथडोलॉजी। तदरीसी मवाद के इंतखाब के बाद सबसे अहम मरला उस तदरीसी मवाद को अहसन तरीके से तलबा तक पहुँचाना है। यानी जब हम तदरीसी मवाद को इकट्ठा कर लेते हैं, इंतखाब उसका हो जाता है, तो उस तदरीसी मवाद को बेहतरीन तरीके से तलबा तक पहुँचाना जो है वो तदरीसी हिकमत अमली कहलाता है। और इसका सबसे अहम अंसर जो है वो है असातिज़ा। यानी असातिज़ा ही हैं जो तदरीसी मवाद को तलबा तक मुंतकिल करते हैं, तलबा तक पहुँचाते हैं। अगर इस तमाम अमल में तमाम अज्जा मौजूद हों मगर असातिज़ा न हों तो तमाम स्कीमें धरी की धरी रह जाएंगी और इसमें असातिज़ा अहम किरदार अदा करते हैं। असातिज़ा ही मकासद की रोशनी में दिए गए मवाद के मुताबिक सरगर्मियों की तफसीलात तय करता है, अपने असबाग के अहम नकात बयान करता है और उसके साथ साथ तदरीसी मुआवनात फ़राहम करता है। तदरीसी मुआवनात में जो हैं वो चार्ट्स हैं, वो वाइट बोर्ड है, वो समय बसरी मुआवनात हैं। ये तमाम चीज़ें हैं ताकि वो जो तदरीसी मवाद किताब की सूरत में असातिज़ा के हाथ में है वो अच्छे तरीके से तलबा तक मुंतकिल हो जाए। और असातिज़ा ही हैं जो उस तदरीसी मवाद को बेहतरीन तरीके से तलबा तक मुंतकिल करते हैं और उसके लिए वो मुख्तलिफ तदरीसी हिकमत अमली जो हैं वो अपनाते हैं। नसाब के ज़रिए ही उस्ताद को मालूम होता है कि मुख्तलिफ दर्जों के बच्चों की इनफरादी खसूसियात और इल्मी मेयार के मुताबिक कौन सा मवाद है और किस तरीके से पढ़ाना। यानी उस्ताद को ही मालूम है ना कि उसमें क्योंकि बच्चों के साथ वो उसका ताल्लुक़ होता है, बच्चों की हर इंसान की इनफरादी खसूसियात होती हैं, हर इंसान इनफरादी शख्सियत का मालिक होता है, उसके रुझानात, उसके मशागिल, उसका इल्म को जज्ब करने का जो मवाद है वो मुख्तलिफ होता है।
تو استاد کو ہی معلوم ہے نا کہ وہ کس طریقے سے پڑھائے کہ جو تدریسی مواد ہے وہ بہترین طریقے سے طلباء تک منتقل ہو جائے۔ پھر نصاب نے مواد کے علاوہ ان طریقوں کی نشاندہی بھی کی جاتی ہے جو مواد تدریس کی موضوع اور مؤثر پیشکش میں معاون ہوتے ہیں۔ ان طریقہ تدریس میں طلباء کے اختلاف طبع، تدریسی مواد کی ضروریات اور مختلف مقاصد کے حصول کی مناسبت سے تبدیلی کی گنجائش کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ استاد ہی ہے جو مختلف طریقہ تدریس جو ہے وہ استعمال کرتا ہے۔ اسے پتہ ہے کہ مختلف جماعت میں مختلف اختلاف طبع کے طلباء ہوتے ہیں۔ اسے پتہ ہے کہ اس نے کون سے طریقے اختیار کرنے ہیں کہ جو بھی مواد تدریسی مواد ہے وہ طلباء تک بہترین طریقے سے منتقل ہو جائے۔ ایک جو تدریسی مواد ہے اسے استاد کو ہی معلوم ہے کہ 10ویں کا طالب علم کی والی جو تدریسی مواد ہے وہ پہلی جماعت کے جو طلباء ہیں اس تک وہ نہیں پہنچا سکتا، اس تک ان کو وہ نہیں پڑھا سکتا، کیونکہ اسے پتہ ہے، استاد ہی کو معلوم ہے کہ جو پہلی جماعت کا طالب علم ہے اس کی عمر کیا ہے، اس کا جو IQ لیول ہے وہ کتنا ہے، وہ یہ کتاب جو مواد ہے وہ کس حد تک وہ پڑھ سکتا ہے۔ وہ پہلی جماعت کے حساب سے ہی پڑھائے گا اور کس طریقے سے پڑھائے گا اسے ہی پتہ ہے۔ ٹیچنگ میتھڈولوجی کو وہ اپنائے گا اس طریقے سے تاکہ وہ مواد تدریسی مواد جو جس جماعت کے لیے بھی اس نے منتخب کیا ہے وہ بہترین طریقے سے ان تک منتقل ہو، ان کو سمجھ آئے، ان کو پتہ لگے کہ وہ انہوں نے کیا پڑھا ہے۔ تدریسی مواد اور تدریسی طریقہ لازم و ملزوم ہیں، ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں، یعنی دونوں ہی آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ نہ ہی تدریسی مواد ہوگا اور تدریسی طریقہ الگ الگ نہیں ہیں، یہ ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہیں۔ دونوں کو کسی طرح ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ تعلیم کے دوران دونوں اجزاء کا تعلق طلباء اور اساتذہ سے قائم رہتا ہے، یعنی تعلیم کے دوران جو چیزیں ہیں اس دونوں میں ہی تدریسی مواد اور طریقہ تدریس جو ہے وہ طلباء اور اساتذہ سے قائم ہے۔ پھر ایک استاد ہی ہے جو مختلف اقسام کے تدریسی طریقے دریافت ہو چکے ہیں اور ان تدریسی طریقوں کو اپناتا ہے مختلف صورتحال میں، اور ان تدریسی طریقوں میں جو مختصراً بیان ہوئے وہ ہیں تقریری طریقہ، بحث و مباحثہ کا طریقہ، مسئلہ طریقہ، منصوبی طریقہ، ٹیم ٹیچنگ وغیرہ۔ ایک استاد اپنے تدریسی مواد کو طلباء تک پہنچانے کے لیے مختلف طریقے استعمال کرتا ہے، ایک ہی طریقے پر اکتفا نہیں کرتا۔ وہ اس لیے نہیں کرتا تاکہ جس بھی حد تک وہ بھی طریقے سے وہ طلباء تک مواد جو ہے پہنچ جائے، اور اس میں وہ مختلف تدریسی طریقے جو ہے وہ استعمال کرتا ہے اپنے پڑھانے کے دوران۔ کوئی بھی طریقہ تدریس 100% تک درست یا بہترین نہیں ہوتا، کیونکہ استاد کو ہی معلوم ہے کہ جو وہ اپنی کسی جماعت کے طلباء کو پڑھا رہا ہے وہ مختلف جو ہیں وہ ذہنوں کے مالک ہیں، انفرادی شخصیت کے مالک ہیں، ان کی جو رجحانات ہیں وہ مختلف ہیں، تو اس کو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف طریقہ ہے تدریس سے مختلف صورتوں میں وہ جو ہے وہ استعمال کرتے ہوئے وہ طلباء تک تدریسی مواد کو منتقل کرے گا۔ اور یہاں پر بھی اسی چیز کو بتایا گیا ہے کہ جو بھی تدریسی مواد ہے وہ بہترین طریقے سے طلباء تک پہنچانے کے لیے اساتذہ جو تدریسی حکمت عملی اختیار کرتے ہیں وہ اس وقت کی مختلف نوعیت کے مطابق مختلف ہوتا ہے۔ ایک ہی طریقہ پڑھانے کے دوران اختیار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ استاد کو ہی معلوم ہے کہ وہ تدریسی مواد جو وہ اس نے طلباء تک منتقل کرنا ہے وہ کس طریقے سے منتقل کرے گا، وہ کس طریقے سے پڑھائے کہ طلباء کو اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے۔ اور پھر
ان تمام چیزوں میں مقاصد نصاب، تدریسی مواد اور تدریسی حکمت عملی، یہ جو تھے نصاب کے اجزاء ہیں۔ مقاصد نصاب اور تدریسی مواد اسی صورت میں ہم حاصل کر سکتے ہیں اور اسی صورت میں ہم اچھے طریقے سے اس کو اپنی منزل تک پہنچا سکتے ہیں جب استاد کو وہ طریقہ تدریس یا تدریسی حکمت عملی جو ہے وہ اپنائے کہ کس طریقے سے اچھے طریقے سے وہ اپنے طلباء تک منتقل کرے۔ کیونکہ اگر استاد نہیں ہوگا، مقاصد نصاب ہمارا ہے، تدریسی مواد ہے اور استاد نہیں ہے تو ہماری تمام اسکیمیں جو ہیں وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہیں، کیونکہ استاد ہی ہے جو طلباء تک اپنے تدریسی مواد کو اور ہمارے مقاصد نصاب کو جو ہے وہ پہنچاتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا تدریسی حکمت عملی جو آج میں نے آپ کو ٹاپک پڑھایا۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔